Ay, Nayer, te juraron de forma eso. ਜਾਗ ਦਿਓ ਜਿਹੜੇ ਸੁੱਤੇ ਹੋ ਆਸ ਖਲਾ ਕਰੋ ਆ ਬੰਦੇ ਇਹਨੂੰ ਵਿੱਚ ਗਾਲ ਗਾਲ ਤੇ ਸੱਟਣ ਦੀ ਇਹ ਧਮਕੀ ਦੇਣਾ ਤੇਰਾ ਦਿਲ ਖੋਲਵਾਇਆ ਇਹ ਕੁਝ ਨਹੀਂ مندے لگدے ہاں مگر چاجند دل او تو تا اجان کھڑا آئی کچھ نہیں او من ونجا تیری ذات وکھرا درد کمایا کچھ نہیں ہوں گالے جاگ جاؤ او تینو کی پتا سنگت تے کی کچھ لگدا ہے او تو جو آج تائیں لایا کچھ نہیں جاگ دیا ہو صرف میں نکال دا جواب دیا ہے ساتھ آج بدنام امیتان ذکریں گے اوہ اکائنج بدنام ہو گئے
زندگی دے سائیں او جیتے گیاں بیڑیاں ملاوی اُدائیں
ملاحوی او دائی او جی دا گیاں بیڑیاں